फुलनेस सीरीज का आज का सरमन सरपासिंग ग्लोरी, बे इंतहा जलाल। दूसरा ग्रंथियों 3 बाब 10वीं आयत। बल्कि इस सूरत में वो जलाल वाला इस बे इंतहा जलाल के सबब से बेजलाल ठहरा। 18वीं आयत। मगर जब हम सब के बेनकाब चेहरों से खुदावंद का जलाल इस तरह मुनक्स होता है जिस तरह आईना में, तो उस खुदावंद के वसीला से जो रूह है, हम उसी जलाली सूरत में दर्जा बदर्जा बदलते जाते हैं। इब्रानियों 1 बाब उसकी 3री आयत। वो उसके जलाल का परताव और उसकी ज़ात का नक्श होकर सब चीज़ों को अपनी कुदरत के कलाम से संभालता है। वो गुनाहों को धोकर आलम बाला पर किब्रिया की दाहिनी तरफ जा बैठा। आमीन। पलरोमा ग्रीक वर्ड फुलनेस, कंप्लीटनेस, मामूरी, और वो कलीसिया का हेड है, मामूर करने वाला है। थ्रू होली स्पिरिट ये मामूरी हमें मिलेगी। जैसे हम जिस्मानी तौर पर भरपूर लाइफ बसर करना चाहते हैं, इसी तरह स्पिरिचुअली होंगे तो जिस्मानी तौर पे ऑटोमेटिकली हो जाएंगे। ये याद रखिए। सरपासिंग ग्लोरी के हवाला से है बेइंतहा जलाल, भरपूर बेइंतहा। तो रूह से मामूर होंगे तो फेलोशिप करेंगे, गीत गाएंगे, वर्शिप उठाएंगे। बेइंतहा जलाल में भी नहीं, बेइंतहा जलाल में, बहुत जलाल। तो जलाल का, ग्लोरी का मतलब हमें भरपूर पता हो। बाइबल मुकद्दस के अंदर जो हवाला पढ़ा गया है कि पुराने अहद नामा का अहद था वो जलाल वाला था, मगर अब जो जलाल है वो बेइंतहा, यानी वो भी जलाल था, ये भी जलाल। ये फर्क यहां बताया गया है। तो लिखा कि फिर मूसा का जलाल जो है वो आज के बेइंतहा जलाल के सामने क्या हुआ? बेजलाल है वो जलाल। इसी तरह मैं, आप, बहुत से लोग यहां बैठे हैं, हर एक की स्पिरिचुअल लाइफ फर्क लेवल पे है। एक लेवल के ऊपर सबकी नहीं है। तो लिखा ओल्ड टेस्टमेंट का भी जलाल था, क्राइस्ट का भी जलाल। तो दोनों में क्या फर्क? वो था जलाल ही, पर क्राइस्ट का बेइंतहा सरपासिंग ग्लोरी, बेइंतहा। समझे? तो भाई ओल्ड टेस्टमेंट में भी तो खुदा का जलाल आया ना उनके ऊपर, तो फिर फर्क क्यों? तो था फर्क। इसी तरह मैंने बताया कि हम सब फर्क जगहों के ऊपर स्पिरिचुअली निकलते हैं। काश एक जगह पे आए। जिस तरह मैंने मुख्तलिफ लव और लाइफ की डेफिनेशन दी, इस तरह ग्लोरी की डेफिनेशन हमें पता होनी चाहिए। ग्लोरी मतलब जलाल। कितने गीत गाते हैं, जलाल जलाल हालेलुया गाते हैं ना। जब हम कहते हैं ग्लोरी टू गॉड, समझे? खुदा को जलाल देना, ग्लोरी ऑफ गॉड, खुदा का जलाल। अब देखो कितना फर्क हो गया। मैं, आप खुदावंद को जलाल देते हैं, समझे? वो अपना जलाल जाहिर करता है। तो एक वर्ड आ रहा है तो मीनिंग फर्क आ रहे हैं। तो जब हम कहते हैं ग्लोरी टू गॉड, तो इसका मतलब है प्रेज गॉड, समझे? तारीफ करना, वर्शिप उठाना, ये जलाल देना। जब गीतों में कहते हैं ना, सारा जलाल यीशु तेरे लिए है, गाइए, सारी सिताइश यीशु तेरे लिए है, सारा जलाल यीशु तेरे लिए है, सारी सिताइश यीशु तेरे लिए है। हालेलुया, ओ हालेलुया, हालेलुया,
हालेलुया, सारा जलाल यीशु तेरे लिए है, सारी सिताइश तेरे लिए है। क्या मतलब? प्रेज गॉड, हालेलुया, यहोवा की तारीफ। सिंपल कह देते ना हालेलुया, ये जलाल देना है, ये जलाल देना है, यानी वर्शिप। प्लस जब भी हमने वर्शिप की, जलाल दिया है। आमीन। और मैं यहां जो कलाम सुनाने जा रहा हूं, उसके जलाल का इजहार करूंगा। आमीन। आप देखिए, तो ग्लोरी टू गॉड, ग्लोरी ऑफ गॉड, समझे? तो वो अपना जलाल जाहिर करता है, हम उसे जलाल। फिर मीनिंग फर्क हो गए ना। हमारे पास दो हिब्रू वर्ड आते हैं, एक ग्रीक वर्ड। ग्रीक वर्ड डोक्सा, डोक्सा का मतलब है ग्लोरी, और मानी इसका आता है फेम, प्रेज, यानी ऑनर के अंदर, अजमत के अंदर, समझ, अजमत, उसकी जलाल देना, उसकी रिस्पेक्ट। ये ना एक लैटिन वर्ड है ग्लोरिया, समझे? उस लफ्ज ग्लोरी, ये भी मेन यही फेम, प्रेज। तो जो हिब्रू वर्ड है हमारे पास ओल्ड टेस्टमेंट के अंदर वो यूज हुए हैं, एक शकाइना हिब्रू वर्ड, और एक हिब्रू वर्ड कबोड, या कबोड भी कहते हैं, पर कबोड, समझे? ये दो लफ्ज। पर न्यू टेस्टमेंट के अंदर कबोड ही इस्तेमाल हुआ जलाल के लिए, ग्लोरी के लिए, समझे? तो फिर ओल्ड टेस्टमेंट के अंदर ये दो क्यों यूज हुए? जैसे दूसरा करंथियों 30 बाब में पौलुस ने दोनों का इस्तेमाल किया है, अल्फाज का, शकाइना का भी इस्तेमाल किया, कबोद का भी इस्तेमाल किया, यानी जलाल। और फिर जो बेइंतहा जलाल है, तो शकाइना जो हिब्रू वर्ड है, ये अहद के संदूक के ऊपर खुदा का जलाल जाहिर होता, सरदार काहिन के पत्थरों के ऊपर रिफ्लेक्शन होती। तो ये शकाइना, मगर इसमें भी थियोलॉजियन मिक्स कर जाते हैं, इसलिए जब तक बाइबल की पूरी थीम किसी खादम को नहीं पता चलती, इसलिए एक प्रीचर को ओल्ड टेस्टमेंट के हर बात का इल्म हो, न्यू टेस्टमेंट की, और ठीक प्रॉपर मानी उसके पता हो। तो शकाइना हिब्रू वर्ड, इसका मतलब ग्लोरी है, प्रेजेंस भी इसका मतलब है। पर जब ये रिफ्लेक्ट करता है, ये तो रिफ्लेक्शन हो गया, पर हम ग्लोरी, शकाइना को ग्लोरी ही कहेंगे, रिफ्लेक्शन नहीं कहेंगे, समझे? ये रिफ्लेक्शन नहीं है। तो रिफ्लेक्शन के लिए लैटिन वर्ड रिफ्लेक्टो है, जिसका मतलब टर्न बैक, मुनक्स होता है, वापस जाता है, किस चीज का मुनक्कस होना, ये रिफ्लेक्शन होता है। और जब हम इब्रानियों पहले बाब के अंदर पढ़ते हैं, तो वहां क्राइस्ट के लिए लिखा है कि वो उसकी जलाल का परतौ, समझे? वो उसके जलाल का परतौ। उर्दू में तर्जमा इसका और मजीद परतौ का करेंगे इंग्लिश में, जो आया रिफ्लेक्शन ऑफ हिज ग्लोरी, वहां रिफ्लेक्शन आया। रिफ्लेक्शन का मतलब तो जो है टर्न बैक है, ये तो मुनक्स होना है। पर क्राइस्ट के चेहरे से कहां मुनक्स हुआ? वो तो खुद जलाल है। एक तर्जमा है रेडियंस वर्ड आया है, रिफ्लेक्शन की बजाय रेडियंस, ये प्रॉपर वर्ड है। ब्राइटनेस, यानी वो खुदा का ही जलाल है, वो रिफ्लेक्शन नहीं है। तो मुख्तलिफ तर्जमे हैं। तो आप थीम को भी लेना है, वर्ड को भी लेना है, इसलिए खादम गलतियां करते हैं और प्रॉपर मैसेज, प्रॉपर तालीम लोगों तक नहीं पहुंच पाती।
हिब्रू वर्ड कवोड है, KAVOD, कवोड है। अब कवोड का मतलब ग्लोरी, और फिर हैवीनेस, वेट, वेट के मानी में, वेट, किसी चीज का वेट, ये कहां का वेट? तो जब खुदा का वेट है तो गोया उस जैसी ये हस्ती है क्राइस्ट। दाऊद को आप पढ़िए, ज़बूर 29 के अंदर वो कहता है खुदावंद की आवाज में जलाल है। समझे? जलाल का मानी मैंने बयान कर दिया। अब आवाज में क्या जलाल है? आवाज के अंदर उसकी जो पावर है जिससे चीजें क्रिएट होती हैं, समझे? आवाज में जलाल, तो ये उसकी नेचर में आ रही है बात, उसकी एबिलिटी के अंदर बात आ रही है। और कबोद के मानी के अंदर एबिलिटी भी आती है, पावर भी आती है, ऑनर भी आती है, रिस्पेक्ट भी आती है। तो दोनों चीजें जब वर्शिप करेंगे तो जलाल दिया, जब उसने जलाल जाहिर किया, अपनी कुदरत, अपना इख्तियार, अपनी नेचर, अपनी एबिलिटी दुनिया को दिखा दी। जलाल से भरी चीजें, समझे? मैं आप उसका जलाल है, वो हमारा जलाल है, मैं आप बोलिए उसका जलाल। हमें नहीं वो जलाल देता, हमने उसे जलाल देना है, पर उसने जलाल हमें बनाया है, जलाल जाहिर हमने कर दिया। तो वो तो नहीं हमारी वर्शिप करेगा, हमने उसकी वर्शिप करनी। तो जब आप गीत गाते हैं जलाल का, समझे, तो आप गाने वाला भी पता हो मैं क्या कह रहा हूं और क्या मैं उस ग्लोरी के अंदर हूं, समझे? तो जब वो बात करता है, तीसरा बाप कंपैरिजन लॉ के अंदर, ग्रेस के अंदर, तो कहता है कि मूसा को अहकाम दिए गए पत्थर की तख्तियों के ऊपर, मूसा को अहकाम दिए गए पत्थर की तख्तियों पर उसने अपने अहकाम आज ईमानदारों को दिल की तख्तियों के ऊपर। अब ये फर्क हो गया, ये जलाल फर्क हो गया। तो लिखा वो जो पत्थर के ऊपर अहद था वो जलाल वाला ही था अहद, पर ये जो अहद है जो हमारे दिल की तख्ती के ऊपर हाथ के अंदर है, ये बेइंतहा जलाल। तब आप बताएं एक ईमानदार का दिल दुनिया में धड़कता है मसीह के लिए, खुदा के लिए, कलाम के लिए, वर्शिप के लिए, या दुनिया की बदतमीजियां, गुनाह और बुरी बातें, झूठ, पता नहीं क्या क्या मक्कारी घुसी होती है, क्या क्या शरारत अंदर घुसी होती है, वो बेइंतहा जलाल के अंदर हो सकता है? बोलिए नहीं। तो लिखा वो जलाल, वो जो शरीयत थी, लॉ था, पेंटाट्यूक, तौरात, वो जो इंस्ट्रक्शन दी गई है वो पत्थर की तख्तियों के ऊपर, दिल पे नहीं, पत्थर के ऊपर, वो था जलाल वाला, पर पत्थर के ऊपर। तो बेइंतहा जलाल कहां? दिल की तख्ती के ऊपर, हार्ट के ऊपर, हमारे अंदर। कितना फर्क है? तो है अंदर, बस है नहीं जी, गिरजे हो आगे बस। पार्ट कलीसिया का तो बिलीवर दिखे, खुदा के लिफाफे फजल दिखे, ये ना बन जाओ, कुछ मौका है, समझे? बना लो कुछ, जिंदगी संभाल लो। इस दुनिया के रंगलियों में कोई कुछ नहीं पड़ा, ऐसे मारे जाएंगे। भाई बच जाओ, कुछ जिंदगी संभाल लो अपनी, समझे? कुछ बच जाओ, घराने में फर्क पता चले, ये बड़ा फर्क है, समझे? ये खुदा के लोग हैं, खुदा के कहां लोग लगते? खुदा के लोगों को देखना है। सारा की लाइफ पढ़े, रिबका की लाइफ पढ़े, राखल की लाइफ पढ़े, फसिला की लाइफ पढ़िए,
یہ خدا کے انمول لوگ جو ثابت کرتے ہیں اپنی زندگیوں سے، خدا کے بیٹے اور بیٹیاں. تو خدا کے بیٹے بیٹیاں شیطان جیسے ہوں گے؟ خدا جیسے. آمین. یہ فرق کون دکھائے گا؟ ہمیں دکھانا ہے. تو وہ جلال لکھا ہے کہ موسیٰ کو جب تختیاں دی گئیں وہ کھڑا تھا اس کے سامنے، تو اس کا چہرہ نورانی ہو گیا. سمجھے؟ یہ جلال ہی ہے. یہ اب ریفلیکٹ ہو رہا ہے نا اس کا، خدا کا جلال پڑا ہے اس کے چہرے پہ. ہمارے چہرے پہ نہیں پڑا ہے، ایسے اس کے پڑا ہے، ہمارے دل پہ پڑا ہے، ہم اندر پڑا، اس کے چہرے پہ پڑا، بازوؤں پہ بھی نہیں، ہاتھوں پہ بھی نہیں. وہ کھڑا تھا سامنے، تو اس کا چہرہ، اس کے اوپر جلال آ گیا. لوگ دیکھتے ہی رہ گئے، یہ موسیٰ ہے، اس کے چہرے کو یہ تو بدل گیا ہے، ٹرانسفارم ہو گیا ہے، یہ تو جلالی ہو گیا چہرہ. تو گھبرا گئے، ڈر گئے. اسی چیپٹر میں لکھا وہ اس کے چہرے پہ غور سے نظر نہ کر سکے. میں کہا یہ تو ہم سے فرق ہو گیا. سمجھے؟ اب موسیٰ نے دیکھا یہ تو کم ہو رہا ہے. سمجھے؟ جیسے لائٹ ہوتی نا کم، تو کم ہو گیا ہے. اسے جلدی سے نقاب ڈال لیا کہ لوگوں نے جو میرا پہلا جلال دیکھا وہی رہے، ان کے سامنے ڈرتے ہی رہے اور کہیں یہ بڑا جلالی بندہ ہے، ہم سے فرق ہے. تو اس نے نقاب ڈال لیا. تو پالوس کہتا ہے کہ وہ جو جلال اس کو ملا وہ خدا کے سامنے کھڑا تھا، وہاں سے اسے شریعت ملی. شریعت خدا کے حکم نہیں ملے تو اس کا اظہار اس کے چہرے سے آ رہا. سمجھے؟ وہ شریعت. تو اب یہ دونوں چیزیں جو چہرے پہ ہے وہ تختیوں پہ ہے، لکھا ہے، جو آیا ہے یعنی اس نے اس کو قبول کر لیا ہے تو چہرے نظر آنا شروع ہو گیا. مگر کہتا ہے وہ گھٹتا چلا گیا. اس کا مطلب ہے شریعت لا یہ مٹنے والا جلال تھا. سمجھے؟ یہ اگزامپل سے میٹافوریکلی سمجھایا گیا ہے. یہ اب کم ہو رہا ہے نا، تو یہ جو شریعت دی ہے یہ مٹنے والی، یہ مٹنے والا عہد، یہ عہد جو جلال والا ہی ہے پر مٹنے والا ہے، کم ہونے والا ہے، یہ ختم ہونے والا ہے. تو لکھا کہ جیسے وہ کم ہو رہا تھا اسی طرح ان کے خیالات کثیف ہو گئے، خدا سے دور ہو گئے، اور ان کے دلوں پر، آنکھوں پر جیسے موسیٰ کے پردہ، وہ پردہ ہی پڑا ہوا، پردہ ہی پڑا ہوا. آج بھی اگر بازوں کے پردے پڑے ہوئے ہیں، کلام کلیئر نہیں ہوتا تو جلال میں نہیں ہے، بس تھوڑا سا لے کے گھوم رہے ہیں. ان کو سنڈے فیلوشپ میں دل ہی نہیں لگتا. آپ بتائیں کہ وہ کیا چیزیں ہوں گی جب میرے سامنے ایسا کوئی بھائی بہن آتا ہے اور اس طرح کا رویہ اختیار کرتا ہے کہ برداشت ہے ہماری جیسے خدا کرتا ہے، دعا کر سکتے ہیں اس کے لیے، پر اس کا فیوچر دھیان ہے کہ ہمیں پتہ ایسے پہ گرتا ہے خدا کی حضوری سے جیسے لوسیفر جاتا ہے. مگر وہ ان کے اندر شرارت گھس جاتی، دنیا گھس جاتی ہے، نیم گرم حالت میں رہنا چاہتے ہیں. تو لکھا وہ مٹنے والا جلال جو تھا وہ جلال والا ہی تھا عہد، پر مٹنے والا. اور آگے لکھا لفظ تو مار ڈالتے ہیں پر روح زندہ کرتی ہے. تو لفظ کا کیا مطلب ہے؟ شریعت. بات کہتے ہیں جی یہ لفظ جو ہم عام لوگوں سے بولتے ہیں نا، بات یہ لفظ تو مار دیتے ہو، بھئی ان کی بات نہیں ہو رہی. لفظ یعنی لا، شریعت، اس سے زندگی نہیں، وہ مار دیتے ہیں. وہ عہد، وہ جلال ختم ہونے والا ہے، مٹنے والا ہے، وہ مجرم ٹھہرانے والا عہد ہے. تو لکھا اگر مجرم
ٹھہرانے والا عہد جو ہے وہ جلال والا تھا، سمجھے؟ تو پھر روح کا عہد بے انتہا جلال والا، ہاں؟ زندگی والا، جس سے زندگی، ہمارے پاس زندگی ہے، موت نہیں۔ شریعت میں ہوتے تو موت، یعنی جیسے موسیٰ کے جلال کا انجام قتل، شریعت کا انجام ڈیتھ، اس میں کوئی گلوری نہیں، کوئی جلال نہیں۔ تو گویا وہ جلال پھر روح کے جلال کے سامنے بے جلال۔ تو موسیٰ کا جلال تو بے جلال، حالانکہ جلال والا تھا، پر یعنی ہے جلال والا تھا، پر بے انتہا کے آگے اس کی کوئی حیثیت نہیں۔ تو روح کا عہد کیا، جو ہولی اسپرٹ نے کرائسٹ کی خوشخبری ہمارے دلوں میں ڈالی ہے، یہ روح کا عہد ہے، ہمارے اندر آیا ہے، ہم ایمان لائے ہیں، دل کے اوپر نقش ہو گیا ہے۔ تو گویا ہمارے دل کے اوپر یہ آیا ہے، اور جہاں روح ہے وہاں آزادی ہے، ریڈیمپشن ہے، مگر جہاں لفظ ہے وہاں غلامی ہے، سلیوری ہے، وہاں پر موت ہے، وہاں جسم کے کام ہے، وہ اوبے نہیں کر سکتے۔ اور روح والے لوگ، ہولی اسپرٹ کے اندر رہنے والے لوگ، اس جلال میں رہنے والے لوگ، وہ کہاں ہوں گے؟ بے انتہا جلال کے اندر۔ تو یہ جو گلوری، جب میں خدا کی ورشپ کرتا ہوں، میں آپ، یہ اس کو جلال دینا ہے۔ کیا جلال دینا ہے؟ وہ جلالی ہے۔ تو جب وہ جلال ہے، جلالی ہے، جلال اس میں ہے، تو اس کا مطلب ہے اس کی ایبلٹی، اس کی نیچر، اس کا فضل، اس کی سچائی، اس کی راست بازی، اس کی نیکی، اس کی پاکیزگی، یہ سارے ایٹریبیوٹ، اس کی ذات کی ساری نیچر، یہ جلال ہے۔ ہم یوحنا کی انجیل پہلا باب لکھا، فضل اور سچائی سے معمور ہو کر ہمارے درمیان رہا، ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا۔ فضل کیا ہے؟ یہ گلوری ہے، یہ رچنس ہے، فضل، سمجھے؟ اور پالوس کہتا ہے فضل کی دولت کی ستائش ہو، سمجھے؟ فضل کی دولت، ویلتھ، رچنس جو آپ کے پاس ہو، ایبلٹی ہو، آپ کی قابلیتیں ہو، آپ کی نیچر ہو، وہ اس کے اوپر۔ تو کرائسٹ خدا کا بیٹا فضل سے، تبھی کہتا ہم نے اس کے فضل میں سے پایا، جلال پایا، ہم جلال ہمیں ملا، سمجھے؟ اور لکھا رومیہ 8 باب میں، جن کو اس نے پہلے سے جانا، اس کو پہلے سے مقرر کیا تاکہ خدا کے بیٹے کے ہم شکل ہوں، اور جن کو بلایا ان کو راست باز ٹھہرایا، جن کو راست باز ٹھہرایا ان کو جلال بھی بخشا۔ یہ دیکھیے، تو آپ دیکھیں جلال کہاں پر پھر گیا۔ جلال کا اب یہ معنی نہیں ہے کہ موسیٰ والا چہرے پہ آئے اور بس وہ ہم کہے بھائی یہ چمکتا ہی رہے، دمکتا ہی رہے۔ اب یہ جلال، یہ لائٹیں نہیں ہے جو لائٹیں ہمارے منہ سے نکلیں، سمجھے؟ ہماری زندگیوں کے اندر اس کی ذات، اس کی نیچر، اس کے ایٹریبیوٹ، وہ ساری پرفیکشن جو اس کے اندر ہے، وہ اس کا جلال۔ آمین؟ بتائیے، جلال سے بھرا، دیکھ لیں، بھرے ہیں تو پھر اس کے جلال کی ستائش کریں۔ شروع کر دے وہاں جہاں بھی۔ تیرا ہے جلال، گائیے، جلال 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 تیرا ہے، ہیلیلویا، آمین۔ جلال، ہیلیلویا، جلال جلال، ہیلیلویا، خدا کرتا ہے،
رب خداوند بادشاہ ہے، وہ جلالدہ بادشاہ ہے، رب خداوند بادشاہ ہے، گائیے، وہ جلالدہ بادشاہ ہے، اونچے کرو سر دروازے اونچے ہو سب دارو، اونچے کرو سر دروازے اونچے ہو سب دارو، جا جلال بادشاہ آئے سر تد اونچے جا، گائیے، بادشاہ آئے سر تد اونچے، اے عبدی دروازوں اونچے ہو جاؤ، جلال کا بادشاہ کنگ آف گلوری آتا ہے، ہاللویا، اے ہیون کے پھاٹکوں اونچے ہو، کہتے ہیں عبدی دروازوں اونچے ہو، تمہارے قد سے بڑا آ رہا ہے کنگ آف گلوری، آمین، اونچے ہو۔ مغلیہ دور کے جو پھاٹک ہوتے ہیں نا ان کے محلوں کے، ان میں سے ہاتھی گزرتا ہے، وہ بڑے دروازے بناتے، شاہی قلعے کے بڑے بڑے دروازے، ہاتھی سمیت وہ جاتے ہیں، گھوڑوں سمیت، رتھوں سمیت، تو کہتا ہے وہ بادشاہ جلال کا آ رہا ہے، کیوں؟ مر گیا تھا، مردوں میں سے جی اٹھا ہے، اپنی دروازوں کنگ آف گلوری آ رہا ہے، ہم اونچے کرو سر دروازے اونچے ہو سب دارو، لشکراندہ رب یہوہ جلالدہ، لشکراندہ رب یہوہ بادشاہ جلالدہ۔ اب دیکھیے لشکروں کا اتنے انگنت فرشتے، کروبیم، سرافیم فرشتے، ان کا ہیڈ یسوع مسیح خدا کا بیٹا آ رہا ہے، جلال کا بادشاہ، اور وہ کلیسیا میں، اور کوئی لائق طریقے سے ورشپ نہ اٹھا، سمجھے؟ اس لیے انگلش میں گاؤ، اردو میں گاؤ، پنجابی میں گاؤ، سمجھ کے سمجھ، ورشپ آپ منہ سے بولے، معمولی پتہ چلے کہ اندر اجالا ہے، اندر جلال ہے، اندر جلال سے بھرے ہوئے ہیں، تھوڑا سا نہیں، چھوٹی سی کرن اندر کسی بکھی میں رکھی ہو، ادھر تھوڑی سی، سمجھے؟ جلال اندر، سمجھے؟ بے انتہا جلال ہماری زندگیوں کے اندر کور ہونا چاہیے، وہ اس کے جلال کا پرتو، سمجھے؟ یعنی جیسے خدا ہے، جسم کے اندر خدا ہی کھڑا ہے، آمین، یہ ہے، یہ اس کے جلال کا پرتو۔ اب موسیٰ کی طرح نہیں مسیح کا چہرہ ہو رہا، یعنی مسیح سارا سر سے پاؤں تجسم، خدا کا بیٹا، پورا ہی جلال ہے، یہ تو وہ پتھروں کے اوپر، یہ تختیوں والا پتھروں پہ پڑتا ہے، سمجھ؟ قبیلوں کو پتھروں سے تشبیہ دی گئی تھی، وہیں پڑتا، ان کے دلوں پہ نہیں پڑا، کے اوپر پتھر تھے، بس وہی چمکتے تھے، پر میرے آپ کے اندر روح کے عہد کا جلال، یہ بے انتہا جلال جو ہے، تو یہ فرق جلال۔ آدم حوا کا جلال بھی بہت تھا، بہت جلال تھا، ننگے تھے پر ننگے نہیں تھے، یہ ہے جلال، اس کے جلال نے ڈھانپا، سمجھے؟ سوچوں میں، ارادوں میں، خیالوں کے اندر ان کو پتہ ہی نہیں، سمجھے؟ ننگا پن ہوتا کیا، سمجھے؟
طرح یہ جلال ہے جو اندر. تو آپ دیکھیے کہ جب اس نے پھل کھایا ہوا نے وہ بے جلال ہو گئی، پر آدم ابھی تک جلال میں تھا. ایک جلال میں ہے، ایک بے جلال ہے. اس طرح بعض گھروں میں بعض بیویاں بے جلال ہوتی ہیں، ہسبینڈ جلال والے ہوتے، بعض میں دونوں ہی جلال والے ہوتے، بعض میں دونوں ہی بے جلال ہوتے ہیں. تو آپ بتائیں وہاں پر کہ جہاں ایک جلال والا ہے ایک بے جلال ہے وہاں سانپ بھی ہوگا، سمجھے، وہاں شیطان بھی ہوگا. یہ گھروں کے اندر تماشا لگا ہوتا ہے اور زندگیوں کے اندر کوئی جلال نہیں. تو پولس کہتا ہے آسمانیوں کا جلال اور ہے زمینیوں کا اور. تو یہ زمینی تھا نا، جلال تو دیا، پر جلال کو جب انڈرسٹینڈ ہی نہیں کر پائے تو وہ جاتا رہا. آسمانیوں کا جلال اور خدا سالوس کا گاڈ فادر کرائسٹ کا ہولی اسپرٹ کا وہ بھی جلال کا روح سے کہا گیا، اور کرائسٹ جلال کا پڑتا. اور یہ جلال ہے، گلوری، مطلب ہے ساری ایبلٹی، ساری کائنات کو بنانے والے. لکھا ہے آسمانیوں کا جلال ہوا. اب آسمان کے اندر فرشتے بھی ہیں، خدا بھی، تو فرشتوں کا بھی جلال ہے، وہ بھی خدا کے سامنے رہتے ہیں، وہ بھی چہرے کے اوپر جلال ہے، اندر بھی ہے، نالج بھی ہے ان کے پاس. لکھا ہے کچھ عجب نہیں کہ ابلیس بھی اپنے آپ کو نورانی فرشتہ کا ہم شکل بنا لیتا ہے. ہوتا نہیں نالج باتوں کے پاس، تو ایسے کہتے وہ بھی مجھے بھی آتا، ہوتا نہیں. شیطان ہوتے ہیں، شرارتی ہوتے ہیں، پر دکھانے کی کوشش کرتے ہیں کہ نورانی ہے. بن نورانی ہو تو پھر دکھے گا وہ نالج، حکمت، وزڈم، دانائی دکھے گا. اسٹیفنس کو شہید کیا گیا تو لکھا ہے اس کا چہرہ فرشتہ کا، تو ان کے بھی جلال ہوتے. پر میرا آپ کا جلال فرق، پولس کہتا ہے ستارے کے جلال میں فرق، آسمانیوں کا جلال اور زمینیوں کا اور. پھر کہتا ہے آفتاب کا جلال اور مہتاب کا جلال اور. ستارے کے جلال میں فرق ہے ہیون کی، مگر جلال فرق ہے. ان کی نیچر فرق ہے، ان کے کام فرق ہے، ان کی ایبلٹی فرق ہے. فرق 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 فرق. لکھا آسمانی بھی بدن ہے، زمینی بھی. آسمانی بدلوں کا جلال اور ہے، زمینی بدلوں کا اور. زمینی بدلوں کے گوشت میں بھی فرق ہے، فرق بدن ہے. انسانوں کا بدن، اس کا گوشت فرق ہے، سمجھے. مرد کا فرق، عورت کا فرق، جانور کا فرق، پرندے کا فرق، مچھلیوں کا فرق. یہ جلال ہے، سمجھے، مختلف. ایک مرد بنایا یہ جلال ہے، عورت بنائی جلال ہے، اینیمل بنایا جلال ہے، مچھلی، یہ فرق ہے، جلال ہے. آسمانیوں کا اور زمینیوں کا اور. آدم ہوا کو بھی دیا گیا جلال، مگر بے جلال ہوگا. سمجھ، دنیا کو انہوں نے بے جلال، یہ پیدا ہو رہی ہیں بے جلال. کہا تو تھا آدم ہوا کو بنا کر ان کو بلیس کیا گیا، بڑو پھلو، زمین کو معمولو، محکوم کرو. گناہ کرنے سے پہلے یہ کوویننٹ ہے، کاش کوئی سمجھ جائے. یہ آج کوویننٹ ان کو سمجھ آئے گا جو بلیور ہسبینڈ وائف ہے، دوسرا نہیں تو تنگ ہی رہے گا. سمجھے، وہ اس کوویننٹ کو لکھا ہے راست باروں کی رات مبارک ہوگی. ماں باپ چلتے نہیں ہیں، بچوں کو گائیڈ کرتے نہیں ہیں. اگر مجموعی طور پر تو گھرانہ خدا کے ساتھ چلے. اور بھائی یہ بہت آگے ہے، یہ جلال کے اندر آسمانوں کے اوپر ورشپ ہوگی،
دو لفظ یاد رکھیے، قدوس قدوس، ہولی ہولی، یا گلور گلور. یہ اس کی ہیکل میں ہر کوئی، بولیے انتی ثبوت، اس کی ہیکل میں آسمان میں ہر کوئی جلال جلال جلال، ایک طرف ہولی ہولی ہولی، یہی آ رہے ہیں بازے وہاں. اور گھر میں نہ ہو، کلیسیا میں نہ ہو، فیملی میں نہ ہو، ہسبینڈ وائف میں نہ ہو، ایک جلال والا ہو ایک بے جلال. ہیکل میں ہر طرف کیا ہے؟ ایک ہی بات، جلال جلال. میں آپ کی طرف دیکھ، جلال جلال جلال، پیچھے جہاں تک میں دیکھ پاؤں جلال جلال. ابراہم نے الیعزر سے کہا جا میرے بیٹے کے لیے بہو لے کے آ. سمجھے؟ جا وہ شخص جو بین رکھتا ہے خدا کے پاس. ابراہم کی ساری تعلیم اس کے پاس. تو خدا نے کیا کہا؟ کس حالت میں؟ جلالی حالت میں ان کو برکت دی، جلالی حالت میں. بڑھو پھلو زمین کو معمور و محفوظ. یہ لوگ ہیں وہ. تو پالوس کہتا ہے آپ ہمارے بے نقاب چہروں سے اس کا جلال ظاہر ہو. اور لکھا ہے اس کے جلال کی صورت پر آگے درجہ بدرجہ. یہ ایک دن میں نہیں بھائی، درجہ بدرجہ سالوں لگتے ہیں. رفاقت میں، کلام میں، ورشپ میں وقت لگتا ہے. اس جلال کے اوپر مسیح کی طرح ڈھلنے کو ٹائم لگتا. مسیح کے قد تک، مسیح جیسا وہ اس کے جلال کا پرتاؤ ہے. اس کی ساری نیچر ہمارے اندر ہے. ساری نیچر خدا کی، ساری نیچر. چند احکام تختیوں والے نہیں، صرف چہرہ نہیں، ہمارا اندر اجالا ہو، روشنی ہو. آپ کو پتا ہو میں جگمگ ہوں اندر سے، میں معمول ہوں. اس کی نیچر، خوبیاں، ایٹیٹیوڈ میرے اندر آ گئے ہیں. آمین. چیک کرو، آ گئے ہیں. چیک کرو کتنا جلال آیا ہے. یہ تو بے انتہا ہونا چاہیے. کتنا وہ مسیح والا، موسیٰ والا، آدم والا بھی نہیں، سمجھے، ہارون والا بھی نہیں. مسیح کا اپنی جان قربان کر دی. سمجھے؟ لکھا 17 باب یوحنا، پھر سے مجھے جلالی بنا دے. اور لکھا میں چاہتا ہوں خدا جس طرح تو نے مجھے جلال دیا ہے، جلال میں چاہتا ہوں یہ میرے جلال کو کلیسیا دیکھے، میرے جلال کو دیکھے. یہاں بھی اور ہیمن، وہ جہاں میں آ گیا ہوں ہیمن میں یہ بھی آئے دیکھیں کہ میں نے تمہارے لیے جان قربان کی تو جلالی بنایا تو ہی اوپر آئے ہو. تو دیکھا، یہ دیکھیں ہمارا جلال، ہماری عظمت. اور لوگ پیٹ کے اندر بادشاہ قدرت جلال اس کا. سمجھے؟ مکاشفہ کی کتاب 5ویں باب کے اندر طاقت، حشمت، تمجید، عزت، لائق وہی ہے. اسی کو جلال ہے. وہ جلال میں رہتا ہے. کنگ آف گلوری مردوں میں سے جی اٹھا، ہمیں جلالی بناتا ہے. اور پولس کہتا ہے تیسرے باب 2 گرنتھیوں کے اندر کہتا ہے کہ ہمارے بے نقاب چہروں سے اس کا جلال کیا ہو؟ بولیے، منعکس ہو. آگے مثال دیتا ہے. کس کی مثال دیتا ہے؟ جیسے کیا بشمشت، جیسے آئینہ میں. جیسے آئینہ میں. تو آئینہ میں کیا منعکس ہوتا ہے؟ چلے آپ آئینہ، میرے سامنے یہ آئینہ ہے، میں آئینہ کے آگے تو مجھے کیا دکھے گا؟ میں دکھوں گا؟ کون دکھے؟ میں خود ہی دکھوں گا. تو میں اس جلال کے اندر ہوں تو وہ جلال میرے اندر آئے گا. تو کیا آئینہ میں نظر آئے گا؟ جیسا مسیح ویسا ہی ہے. آئینہ میں اپنا چہرہ، تو یہ چہرہ تو مسیح کا ہو گیا نا. تو مجھے اس کی نیچر دیکھیں، اس کے ایٹیٹیوڈ
एट्रीब्यूट दिखे तो मसीह के सामने हिम्मत ही ना पड़े, हाँ, खड़े होने की। दुआ ना आए, रिफाकत ही ना आए, कलाम ही ना आए, गीत ही ना आए, तो ये जो जलाल है इस तरह मुनफ़्फ़िर यानी क्राइस्ट खुदा का बेटा हमारी जिंदगियों से बोलिए दिखना चाहिए। और ये जलाल कितना है? बेइंतहा जलाल है, बहुत बड़ा जलाल है। कुर्सियों के खाक के अंदर लिखा है कि वो हमारी पस्तहाली के बदन की सूरत को बदल कर, हमारी पस्तहाली की सूरत को बदल कर अपनी जलाली सूरत पे ढाल देगा, उस तस्वीर के मुताबिक ढाल देगा, हो जाएंगे उस जैसे। ये यहां पे आना है, वो जैसा खुदा वैसा ही मसीह में होली स्पिरिट के जरिए हम वैसा तो रूबरू देंगे यहूदा के खाक के अंदर, जो हमें ठोकर खाने से बचा सकता और अपने पुरजला हजूर के अंदर खुशी में खड़ा कर सकता। रूबरू उसके सामने खड़े हो जाएंगे, वो ले जाएगा, लिखा है मेरे जलाल को देखे यहां भी वहां भी। ये जलाली जिंदगी हो मसीह में, गुनाहों से, गलतियों से, दुनियादारी से बच जाए और मसीह का चेहरा अपनी जिंदगी से दिखाने वाले बन जाए, रोज रोज दर्जा बदर्जा ये सूरत बोलिए बदलती चली जाए जलाल के अंदर, जलाल के अंदर। और जब आज है तो जलाल ही में होंगे। अगर कहें नहीं नहीं नकम्मा तो फिर भाई तू मसीह को नहीं जानता, तू रूह को नहीं जानता, तू रिफाकत को नहीं जानता। जलाली बात उसमें थोड़ा है, कोई बात नहीं, लिखा है दर्जा बदर्जा, ये एकदम से नहीं आने का, ये रोज बरोज दुनियादारी हटाए अपने अंदर से और कलाम से, क्राइस्ट से, वर्शिप से, उसकी एबिलिटी, उसकी खूबियां, इसलिए पतरस कहता है उसकी खूबियां जाहिर करो। तो कब करोगे? जब उसकी नेचर हमारे अंदर आ जाएगी, उसकी नेचर ही खुदा का जलाल। आमीन। ये बेइंतहा जलाल है, मूसा का नहीं, आदम हवा जो गुनाह वाले उनका नहीं, हारून का नहीं, फरिश्तों का नहीं, ये खुदा का जलाल वो उसने दे दिया है हमें। जलाली अपने साथ आया, जलाल दे दिया, जलाली है। आमीन। जलाली है, बोलिए जलाली है, जलाली है, पर दर्जा दर्जा बोलिए ऊपर ऊपर खुदा बनना है, पर थ्रू क्राइस्ट मामूली उसी से आनी है, होली स्पिरिट के और कलीसिया में कलाम सुनने से। इसलिए उसमें जलाल पकड़िए, ये बेइंतहा जलाल है, मामूली है, सिर्फ खुदा का बेटा वो जलाली सूरत रखता, उसने हमें मौका दे दिया है कि हम जलाल वाले हो जाएं और उस मामूली तक मामूल हो गए, यानी सब ग्लोरी ऐसा जलाल जो बेटे का है थ्रू होली स्पिरिट हमारे अंदर होना चाहिए। और कैसे? रिफाकत से, खूबियां, एबिलिटी, नेचर, वर्शिप उसके साथ चलिए। आइए खड़े हो जाएं और उसकी वर्शिप करना शुरू करें। संभाला है, हो जाए तुझ में और तेरा
हमको लिबास पहन के हो जाए तैयार ताकि हमको जाए तुझमें हो जाए तुझे और तेरा कुव्वत का दे हमको लिबास